اللہ مبارک اللہ مزید فزید بہت خوبصورت حاضری پیش کر رہے تھے محترم جناب سلطان عتیق الرحمان صاحب. اور یہ اللہ والے اہل علم لمبی تقریروں میں تحریروں میں وہ بات نہیں کر سکتے جو اللہ کے ولی دو مصروں میں کر جاتے ہیں. ذرا کہہ دو نا سبحان اللہ سبحان اللہ. بہت خوبصورت حاضری پیش کی اللہ قبول فرمائے. یاری دا لج پالن اوکھا جیویں تند سوتر دی کچی. یاری دا لج پالن اوکھا جیویں تند سوتر دی کچی. ایک کھچے تے دوجا چھڈی جاوے تاں گل رہندی پکی. سامنے محترم اگلے مہمان کی طرف بڑھتے ہیں آخری ثنا خان اور اس کے بعد خطاب انشاءاللہ ہم سنیں گے. نعرہ آپ میں سے کدھر گیا بچہ ختم نبوت والا نعرہ لگانے والا چلا گیا؟ چلو تواڈے تو تانوں وی آنا چاہیے دے نعرہ تاجدار ختم نبوت. دیکھو ایک بندہ ہاں بیٹھا ہوا ہے ذرا دونوں ہاتھ اٹھا کے ذرا ایک دفعہ سارے جتنے جتنے جوان بچے بچے بیٹھے ہو دونوں ہاتھ اٹھا کے ایک دفعہ کہہ دینا تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد. بیچ میں جو ہے میرے سامنے مجھے تو اتنے ہی بچے بھی کافی ہیں, وہ ایک بیٹا ہی کافی ہے, لیکن تسی بھی آئے ہو نا محفل جن کے سارے کالے بال. ایک دفعہ دونوں ہاتھ اٹھا کے آواز ملا کے کہہ دینا تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد. علم الدین کی عظمت دیکھ اور ممتاز کی جرأت دیکھ. علم الدین کی عظمت دیکھ اور ممتاز کی جرأت دیکھ. ان کے گدا کی عزت دیکھ بول اٹھی ہے ملت دیکھ. شان رسالت زندہ باد ختم نبوت زندہ باد. دونوں ہاتھ اٹھا کے کہنا تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد. اب مجھے اٹھاؤ نا اٹھوں گا تو پھر آپ بولیں گے. بس آپ دیکھیے ایک دفعہ محبت سے پھر کہتے نا آؤ سبھی قرآن پڑھیں. سارے نو پڑھنا چاہیے. آؤ سبھی قرآن پڑھیں ہر لہجہ ہر آن پڑھے آقا کا فرمان پڑھے ہو کے ایک زبان پڑھے. بس یہی لکھا ہے شان رسالت زندہ باد ختم نبوت زندہ باد. دونوں ہاتھ اٹھا کے لہرا کے کہنا تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد. قول رسول ہادی ہے لا نبی آبادی چاروں طرف منادی ہے لا نبی آبادی. ہوتا نبی تو ہوتا فاروق بعد میرے یہ بات کیوں بھلا دی ہے لا نبی آبادی. قذاب جو بھی آئے اس شاہ کے مصطفیٰ نے قذاب جو بھی آئے اس شاہ کے مصطفیٰ نے گردن وہیں اڑا دی ہے لا نبی آبادی. محمد سے تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ. بس ادھے احترام درخواست گزار ہوں تینوں بھائی بچپن سے نعت پڑھتے ہیں اور ہم نے ان کا بچپن دیکھا ماشاءاللہ. اب جوانی میں جو جو وقت گزرتا جا رہا ہے عمر بڑھتی جا رہی ہے اللہ نے عزتیں بھی بڑھا ان کی عزت کو بھی بڑھاتا جا رہا ہے. عظیم ثنا خانہ نے رسول سیفی برادران آپ تشریف لاتے ہیں عرفان بھائی ان کے بھائی ساتھی تشریف لاتے ہیں اور اپنی حاضری بارگاہ رسالت میں پیش فرمائیں گے. ان کے بعد ہم خطاب سنیں گے محترم جناب سیفی برادران.